کن بھٹی دا لکھوا قصیدہ پڑھ پڑھ کے تھکے ہوئے پے دن راتی جا جا کے لیکن نہ میں قرض گھٹائے نہ اپنے سر لو ویکھے وہ وجہ ہی ہے جو تو رکھیا کچھ نہیں تو داد ودائیے میں قرض ودا مر ہوں دے اللہ درجات بلند کرے وہ مر گئے تو سا مر بجنا ہے مر ہوں ہاتھ ہوں سمجھو میرے تو بعد میں پڑھوں جی خیر ہوئے اللہ وسط رکھے ٹرین دوبارہ آ رہی ہے تمیز ہو اللہ وسط رکھے میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ لاہور بنیا یہ تو تاری عقیدت ود گئی تو میری نوکری ود گئی اللہ وسط رکھے تو صدق حسین میرے تو بعد بھی میں ہی پڑھ بڑا پیارا بھی حسین دی تھان کسی کا محتاج نہ کرے تا پڑھ کے نکل آیا پرسوں کے پنڈ کا درخان تاری دعا جڑا اے شیر ہے نا امام حسین ایڈی عزت دیتی ہے نا پنڈ دادن خان دیا دیواراں وچوں وی علی علی دی صدا آئی مرحوم ٹر گیا اسا مر وجنا ہے مرحوم حج ہی نہ دھوندا ہی حکم آ جائے مومن اونچا کے دوبارہ پڑھنا ہے تو حق پڑھنا ہے واجب ہے جی مومن اے کم کر کے آکھے مڑ پڑھنا مڑ میں اگے جا بھی نہیں سکتا بھٹیا دھوندا ہی قلم نہ لکھو اچھے لکائیں نہیں عبادت چاچا وڈی پتر کو لگ کے آخری بھائی جان بھائی ہر کہ میرے نال تم ہی پتر نال عبادت وڈی ہے تو میں پیا جان سارے کرو سارے بولو
ਸਾਰੀਆਂ ਨਸਲਾਂ ਦਾ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਅੱਲਾਹ ਬਸਰ ਕੀ ਬਾਕੀ ਥਾਈ ਨੂੰ ਕਰ ਜੀ ਥਾਈ ਨੂੰ ਕਰ ਲੰਬਾ ਨਹੀਂ ਕਰੇ ਮੈਂ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਦੀ ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ ਦਾ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਥਾਈ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਪਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਜਾਦਾ موجود ہے میں کوئی تھک ملنا ہے Thank you.
ਤੇਰੀਆਂ ਨਸਾਂ ਦਾ ਨੌਕਰ دربار کھڑی رہی ہے منتا کری رہی ہے شام دربار چاہی آئی